بھائی عبد الباسط صاحب سے درخواست کروں گا مختصر سے وقت کے لیے نظم کے لیے تشریف لائیں۔ درود بات پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم ثم صلی علی۔ نعت رسول مقبول کے میں دو شعر پڑھتا ہوں، پھر شان صحابہ پڑھ کے آپ سے اجازت چاہوں گا۔ ایک مرتبہ تمام احباب ہاتھ بلند کر کے کہہ دیں سبحان اللہ۔ سبحان اللہ کہنے سے آپ پر پرچہ نہیں ہوگا، آپ کا خرچہ بھی نہیں ہوگا، لیکن جنت میں چرچا ہی چرچا ہوگا۔ بلند آواز سے کہہ دیں سبحان اللہ۔ باغ میں جب میں گیا سب طوطیاں شیریں زباں کہتے تھے نعت مصطفیٰ بلغ العلا بکمالہ۔ باغ میں جب میں گیا سب طوطیاں شیریں زباں کہتی تھی نعت مصطفیٰ بلغ العلا بکمالہ، بلغ العلا بکمالہ۔ بلبل سب صبح صبح، بلبل سب صبح صبح لیتی تھی ہر ایک گل کی بو کرتی تھی۔ باہم گفتگو کا شفا تجھا پہ جمال ہی، گمری اپنے ذوق میں ڈالی تھی گردن توک میں، کہتی تھی اپنے شوق میں حسنت جمی خسالی ہی۔ چڑیوں کے سن کر چہ چہے، چڑیوں کے سن کر چہ چہے، انسان بھلا کیوں چپ رہے؟ چڑیوں کے سن کر چہ چہے، انسان بھلا کیوں چپ رہے؟ لازم ہے اس پر یوں کہے صلو علیہ وآلہ، صلو علیہ وآلہ، صلو علیہ وآلہ، صلو علیہ وآلہ۔ صدیق عمر میرے رہنما، اصحاب سارے پھول ہیں۔ جس کا عقیدہ ہے، ایمان ہے، بلند آواز سے کہہ دے سبحان اللہ۔ میرے ساتھ آپ نے مل کے کہنا ہے اصحاب سارے۔ آواز نہیں آئی، اصحاب سارے، بلند آواز سے اصحاب سارے۔ صدیق عمر میرے رہنما، اصحاب سارے پھول ہیں، اصحاب سارے پھول ہیں۔ عثمان علی میرے پیشوا، عثمان علی میرے پیشوا، اصحاب سارے پھول ہیں، اصحاب سارے پھول ہیں، اصحاب سارے پھول ہیں، اصحاب سارے پھول ہیں۔ عثمان علی میرے پیشوا، عثمان علی میرے پیشوا، اصحاب سارے پھول ہیں۔ وہ جو غار ثور میں سانپ نے ڈس بھی لیا کچھ نہ کہا، وہ جو غار ثور میں سانپ نے ڈس بھی لیا کچھ نہ کہا، وہ جو غار سور میں سانپ نے ڈس بھی لیا کچھ نہ کہا۔ وہ تھے یار محبوب خدا، اصحاب سارے پھول ہیں، اصحاب سارے پھول ہیں۔ وہ کمان تھے جو حضور کے جنگے بدر جنگے احد، وہ کمان تھے جو حضور کے جنگے بدر جنگے احد، وہ کمان تھے جو حضور کے جنگے بدر جنگے
عہد وہ عمر تھے ان پر جا فدا اصحاب سارے بھولے ہیں اصحاب سارے بھولے ہیں راہ جہاد میں دیکھ لو عثمان نے کیا کیا دیا راہ جہاد میں دیکھ لو عثمان نے کیا کیا دیا راہ جہاد میں دیکھ لو عثمان نے کیا کیا دیا جو حضور حق رب نے کہا اصحاب سارے بھولے ہیں اصحاب سارے بھولے ہیں بستر پہ ان کے لیٹ کر یہ علی نے ثابت کر دیا جو علی کو اپنا پیر مانتا ہے دونوں ہاتھ بلند کر کے بلند آواز سے کہہ دے سبحان اللہ بستر پہ ان کے لیٹ کر یہ علی نے ثابت کر دیا بستر پہ ان کے لیٹ کر یہ علی نے ثابت کر دیا سچے عاشق سربرا اصحاب سارے بھولے ہیں اصحاب سارے بھولے ہیں اصحاب سارے بھولے ہیں اصحاب سارے بھولے ہیں ہم آقا کے ماننے والے ہیں ہم فرقہ پرستی کیا جانے پہلے میں پڑھ رہا تھا اور یہی اسی جملے میں میرا یہ کلام رہ گیا تو میں اس کے دو شعر پڑھتا ہوں اور میں لازمی سمجھتا ہوں یہ پڑھنا تو میں نے پہلے بھی کہا یہ پیغام ہے ہم نے پہنچانا ہے کسی کا ہاتھ نیچے نہ ہو زبان خاموش نہ رہے ہم آقا کے ماننے والے ہیں ہم فرقہ پرستی کیا جانے ہم آقا کے ماننے والے ہیں ہم فرقہ پرستی کیا جانے ہم لوگ مدارس والے ہیں ہم دہشت گردی کیا جانے اگر میں بات حق کی کر رہا ہوں تو ہاتھ نیچے نہ ہو ہم لوگ مدارس والے ہم دہشت گردی کیا جانے الزام لگاتی ہے دنیا ہم لوگوں پہ دہشت گردی کا الزام لگاتی ہے دنیا ہم لوگوں پہ دہشت گردی کا الزام لگاتی ہے دنیا ہم لوگوں پہ دہشت گردی کا ہم لوگ صحابہ والے ہیں بم خنجر گولی کیا جانے ہم لوگ صحابہ والے ہیں جو صحابہ والے ہیں مل کے کہہ دے ہم لوگ صحابہ والے ہیں بم خنجر گولی کیا جانے ہم لوگ صحابہ والے ہیں بم خنجر گولی کیا جانے جو چاند پہ جا کر لوٹایا اتنی سی ادا پر اترایا آج کچھ لوگ کہتے ہیں علماء سے کہ آپ کیا 1400 سال پرانی بات کرتے ہیں چاند لوگ تو چاند پر پہنچ چکے ہیں تو شاعر ایسے لوگوں کے لیے کیا لکھتا ہے جملہ پسند آئے تو ضرور سبحان اللہ کہیے گا شاعر کہتا ہے جو چاند پہ جا کر لوٹایا اتنی سی ادا پر اترایا اتنی سی ادا پر اترایا وہ عرش معلا قرب خدا سدرہ کی بلندی کیا جانے وہ عرش معلا قرب خدا سدرہ کی بلندی کیا جانے ہم لوگ صحابہ والے ہیں
ہم دہشت گردی کیا جانے ہم آقا کے ماننے والے ہیں ہم فرقہ پرستی کیا جانے ہم لوگ مدارس والے ہیں ہم دہشت گردی کیا جانے السلام علیکم ورحمۃ اللہ